अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, आप सभी का इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मक़दम है इस यूट्यूब चैनल पे। प्यारे बच्चों, आज हम आपके दरमियान लेकर हाजिर हुए हैं क्लास 12 का चैप्टर नंबर 2021 का सब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसका आंसर। माकबूल वाले सबक में हमने पढ़ा था यगाना चंगेज़ी साहब के बारे में और उनका लिखा हुआ जो 2 गज़ल आपके नसाब के अंदर जो शामिल था उसको हमने पढ़ा था। उसी चैप्टर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसका आंसर हम लेकर आपके खिदमत में हाजिर हुए हैं। तो चलिए बेरा ताखीर देख लेते हैं, पढ़ते हैं। इसको देखने से पहले, पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज के वीडियो के अंदर, आज के सबक के अंदर आप बताइए के अंदर तकरीबन 10 सवाल दिए गए, इसको पढ़ेंगे। फिर उसके बाद मुख्तसर गुफ्तगू के अंदर 4 सवाल दिए गए हैं, उसको भी है, यानी कि 4 सवाल को भी हम हल करेंगे, ठीक है ना। चलिए तो देखते हैं। सबसे पहले नंबर में जिक्र किया यगाना का असली नाम क्या है। क्या जिक्र किया बाबू कि यगाना का असली नाम क्या है? तो उसके जवाब में जिक्र किया मिर्जा वाजिद हुसैन यास यगाना चंगेजी। क्या है? मिर्जा वाजिद हुसैन यास यगाना चंगेजी, ये इनका असली नाम है। यानी कि यगाना जो है ये तो तखल्लुस करते थे। क्या करते थे बाबू? ये तो उनका तखल्लुस था। असल उनका जो नाम था मिर्जा वाजिद हुसैन यास, इतना उनका क्या था, असल नाम था। समझ रहे हैं? सवाल नंबर 2 कहता है यगाना के माना क्या है? तो उसके जवाब में जिक्र किया यगाना के माना अजूबा और यकता के है। क्या है? अजूबा और यकता के है। यगाना यानी के यगाना, यहाँ पर 2 बिंदु डाल दीजिए, यगाना, ठीक है ना। तो इसका माना जो होता है अजूबा और यकता के माना में यगाना का इस्तेमाल किया जाता है। सवाल नंबर 3 कहता है यगाना चंगेजी पहले क्या तखल्लुस करते थे? तो उसके जवाब में जिक्र किया यास तखल्लुस करते थे। क्या जिक्र किया? यास तखल्लुस करते थे। जैसा कि दूसरे वाले गजल के अंदर भी आपने देखा है, वहां पे इन्होंने क्या किया, मुझे दिल की खता पर यास शर्माना नहीं आता, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर यास, लफ्ज यास का यहाँ पर क्या किया है, इस्तेमाल किया है। तो यास जो है ये इनका तखल्लुस था और इनका तखल्लुस से यास जो है ये अपना यगाना चंगेजी साहब जो है वो तखल्लुस किया करते थे। समझ गए? सवाल नंबर 4 करता है पहाड़ काटने वाला की इस्तिलाह किसके लिए इस्तेमाल की जाती है? आपके चैप्टर के अंदर पढ़े हैं ना कि पहाड़ काटने वाले जमीन से हार गए, इसी जमीन में दरिया समाये हैं क्या क्या। तो उसके अंदर आप पढ़े हैं। तो सवाल में क्या पूछा कि पहाड़ काटने वाला की इस्तिलाह किसके लिए इस्तेमाल की जाती है? तो उसके जवाब में क्या जिक्र किया, फरहाद के लिए। जैसा कि आपको हम चैप्टर के अंदर भी पढ़ाए थे तो बताए थे कि इससे दरअसल इशारा इस बात की तरफ है, एक फरहाद था जो किसी से मोहब्बत करता था, शीरी जिसको कहा जाता था, ठीक है ना। तो उसकी मोहब्बत में इस मतलब इस जैसा जुमला इस्तेमाल किया गया है, इससे उसी की मोहब्बत की तरफ इशारा किया गया है कि जो पहाड़ को काट कर रास्ते बना देता है और वहां से दूध की नहरें निकाल देता, आखिर वो भी एक न एक दिन जमीन के मेहमान हो जाता है, ठीक है ना। तो माकबूल वाले सबक में चैप्टर के अंदर सारी चीजें तो पढ़ा दी ही गई है, उसके अंदर आपने तो पढ़ ही लिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे 4 नंबर सवाल ये हो गया मुकम्मल, ठीक। अब आप अपनी किताब के अंदर देख लेंगे, बहुत आसान है, इसलिए हमने मुनासिब नहीं समझा लिखना है कि नहीं, चूंकि कुछ काम थोड़ा तो आप भी तो कीजिए। और ये इतना आसान है ना कि हमने समझा कि छोड़ो इसको हटाओ, ये बच्चे खुद भी लिख सकते हैं। क्या कहा? सवाल नंबर 5 में कहता मिसरे दुरुस्त कीजिए। क्या कहा? मिसरे दुरुस्त कीजिए। खता पर दिल की मुझे यास नहीं शर्माना आता। तो आप चैप्टर के अंदर पढ़वे किए हैं, यहाँ पर सारी की सारी चीजें तो दे दी ही गई है। क्या है? मुझे दिल की खता पर यास शर्माने नहीं आता। तो आप यहाँ से देखकर क्या कर लेंगे, आप मिसरे को दुरुस्त कर लीजिएगा। यानी कि कह लीजिए जिसको तरतीबवार होना चाहिए उसको तरतीब से यहाँ पे जिक्र नहीं किया, इधर से उधर उसको जिक्र कर दिया है, ठीक है ना। ये 5 नंबर सवाल के अंदर ये काम किया, मिसरे को दुरुस्त कर लेना है। और मिसरे को कहाँ से दुरुस्त करेंगे? आप वहाँ पे गजल को पढ़कर गजल के अंदर से आप आराम से उसको दुरुस्त कर सकते हैं।
सवाल नंबर 6 कहता है यगाना चंगेजी किसके शागिर्द थे। क्या पूछा कि यगाना चंगेजी साहब जो है वो किसके शागिर्द थे। शागिर्द का मतलब क्या होता है बाबू, तालिब इल्म। क्या होता है, उर्दू के अंदर कहा जाता है तालिब इल्म, ठीक है ना, यानी इल्म तलब करने वाला, जिसे आप क्या कहते हैं, स्टूडेंट। क्या कहते हैं आप, स्टूडेंट इंग्लिश के अंदर। तो यगाना चंगेजी साहब जो थे वो किनके तालिब इल्म थे, इनके उस्ताद कौन थे। तो उसके जवाब में जिक्र यहाँ पे आप टिक लगा लीजिएगा, जिगर मुरादा आबादी। चैप्टर के अंदर भी पढ़िएगा इनके हालात के बारे में, तो वहां भी जिक्र किया है, जिगर मुराद आबादी। सवाल नंबर 7 कहता है यगाना चंगेजी की पैदाइश कब हुई। क्या सवाल किया है, सवाल में यगाना चंगेजी की पैदाइश कब हुई। तो उसके जवाब में आप जिक्र कर लेंगे, लिख लेंगे 1884 ईस्वी के अंदर, 17 अक्टूबर 1884 ईस्वी के अंदर क्या हुई थी, इनकी पैदाइश हुई थी। समझ गए। सवाल नंबर 8 कहता है यगाना की वफात कहाँ हुई। तो उसके जवाब में आप देख लेंगे, यहाँ से लगा के आप टिक लगा सकते हैं। आसान है, इतना आसान है, ऑब्जेक्टिव आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। ठीक, चलिए उसके बाद सवाल नंबर 9 कहता है वो लफ्ज़िशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या। इसका पहला मिसरा लिखकर शेर को मुकम्मल कीजिए। तो वह लफ्ज़िशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या, इसका पहला मिसरा क्या होगा, खुशी में अपने कदम को चूम लूं तो ज़ेबा है। क्या है, खुशी में अपने कदम को चूम लूं तो ज़ेबा है, वो लफ्ज़िशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या। यानी कि एक आखिर वाला जुमला मिसरा दे दिया और कह रहा है कि इसके पहला वाला मिसरा आप पेश कीजिए। तो आप एक चीज जरूर कीजिएगा कि ये बहुत छोटा, यानी कि 5 6 7 8 2 4 6 5 5 2 7, यानी कि मान लीजिए 7 दूना 14, ये इस तरह का ये मिसरा है। आप चाहे तो आसानी से इसको याद भी कर सकते हैं, चूंकि आमतन सवाल के अंदर जो आता है इसमें से 100% समझ लीजिए कि पूछा ही जाता है। समझ रहे ना, पिछली बार भी पूछा गया था और अब की बार भी उम्मीद पूरा यकीन है, कामिल है कि पूछा ही जाएगा, इतना याद रखिएगा। क्योंकि ये जिगर मुरादाबादी साहब की जो यगाना जो है, मिर्जा यगाना चंगेजी साहब जो है, तो इनकी जो गजलें है वाकई में काफी प्रेरणा और काफी इससे सबक हासिल होता है, इसलिए यहाँ से पूछना पूरा तय है। ठीक है ना। बाकियों के और असदुल्ला खान गालिब साहब के बारे में तो खैर, लेकिन सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव जो आपके दरमियान आएगा तो वहाँ पे सारी चीजें तो दूध का दूध और पानी का पानी तो वहाँ हम करिए देंगे। ठीक है ना। और जो भी उसका क्वेश्चन और उसका आंसर देखिएगा, जब प्रैक्टिस जब कराया जाएगा तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको यहीं से आपको सारी चीजें याद हो जाएगी। चूंकि तरतीब लगा कर चला जाएगा ना, पहले ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव हो जा रहा है, इस तरह से किताबें जब मुकम्मल हो जाएगी ना तो आप भी फ्री हो जाएंगे और हम भी फ्री हो जाएंगे। समझ गए ना। तो बिल्कुल, यानी इस तरह से यहाँ से प्रैक्टिस करा दिया जाएगा कि सवाल जब एग्जाम के अंदर जाएं तो बिल्कुल आपको ऐसा लगे कि हम अपने स्टडी रूम में बैठे हुए हैं। ठीक है ना। तो बहरहाल कितने नंबर हमने बताया, 9 नंबर। 10 नंबर में आप देखिएगा इनके सानी मिसरे लिखिए। सानी मिसरे का मतलब क्या होता है, यानी दूसरा मिसरा। पहला मिसरा में क्या, अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या, तो इसका दूसरा मिसरा क्या है, हवस ने शौक के पालू दबाए हैं क्या क्या। तो सानी का माना क्या होता है बाबू, दूसरा मिसरा। तो आपको दूसरा मिसरा लिख देना है, याद रख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। ठीक, तो यहाँ तक 10 सवालात है, जिसमें से 4 सवालात तो बोर्ड पर हमने लिखा है और 6 सवालात बहुत आसान है। आप खुद से इसको क्या कर लीजिएगा, आप भर लीजिएगा। ठीक है ना। तो चलिए अब इसके आगे हम देख लेते हैं मुख्तसर गुफ्तगू को। चलिए मुख्तसर गुफ्तगू को देखते हैं। पहला सवाल इसके अंदर है बाबू कि यगाना की गज़ल से अपनी पसंद का शेर नकल कीजिए और अपनी पसंदीदगी का सबब बताइए। यानी यगाना की गज़ल से अपनी पसंद का शेर नकल कीजिए। यगाना की जो आप 2 गज़लें पढ़े माक़बल में, तो उसके बारे में कहता है कोई भी आप एक शेर निकाल लीजिए। देखिए यहाँ पर तो ये अपने हिसाब से लिखा है, आपको अपने हिसाब से चूज़ कर लेना है और कोई भी लिख लेना और उसकी वजह बता देना है कि इसके अंदर ये बातें बयान की गई है, इस बातों की वजह से मुझे ये चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आई है। ठीक है ना। कहते हैं यहाँ पर, पहाड़ काटने वाले ज़मीं से हार गए, इस ज़मीं में
کیا اس زمین میں دریا سمائے ہیں کیا کیا، اسی زمین میں دریا سمائے ہیں کیا کیا۔ تو یہاں پر ایک شعر لیا گیا ہے ان کی غزل سے، اس کے جواب ذکر کرتے ہیں۔ اس شعر کی پسندیدگی کی خاص وجہ یہ ہے کہ شاعر نے اس شعر میں ایک تاریخی واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے۔ کس چیز کی طرف اشارہ کیا ہے؟ ایک تاریخی واقعہ کی طرف، اور وہ واقعہ کیا ہے؟ یعنی شیری اور فرحاد کے عشق و محبت کے واقعات کو شاعر نے اس شعر میں بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ شیری یہ فرحاد کی محبوبہ تھی، فرحاد اس سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، تو اسی واقعات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے اس مصرعے کے اندر، اس شعر کے اندر۔ شاعری کی اصطلاح میں اس طرح کی صنعت کو تلمیح کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں بابو؟ تلمیح کہتے ہیں۔ شاعری اصطلاح میں اس کو تلمیح کہتے ہیں، اور جب یہ قواعد وغیرہ جب پڑھایا جائے گا تو اس کے اندر بھی اس کی چیزیں ہم آپ کو تفصیل سے بتا دیں گے۔ تلمیح کیا ہے، اشارہ کیا ہے، کنایہ کیا ہے، پھر اس کے بعد اور بھی اس میں اشارہ کیا ہوتا ہے، مشار الیہ کیا ہوتا ہے، اضافت کیا ہوتا ہے، موصوف کیا ہوتا ہے، صفت کیا ہوتا ہے، ٹھیک۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جب وہ کیا کہتے ہیں قواعد وغیرہ جب پڑھایا جائے گا تو وہاں پہ ساری کی ساری چیزیں آ جائیں گی، ٹھیک۔ سوال نمبر 2 کہتا ہے اسی زمین میں دریا سمائے ہیں کیا کیا۔ یہاں زمین میں دریا سمائے ہیں سے کیا مراد ہے؟ زمین میں دریا سمائے ہیں سے کیا مراد ہے؟ تو جواب سنیے۔ اس زمین میں دریا سمائے ہیں سے ظاہری مراد شاعر کی فریاد کے واقعے کی طرف اشارہ ہے۔ کیا ہے؟ فرحاد کے واقعے کی طرف اشارہ ہے، یعنی فرحاد نے جس پہاڑ کو کھود کر دودھ کی نہر نکالی، آخر کار وہ بھی اسی مٹی میں مل گیا۔ یعنی کہ پہاڑ اتنا سخت اور اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ اس کو پہاڑ کو کاٹ کر کھود کر دودھ کی نہر نکال دی، لیکن ایک وقت آیا کہ پھر وہ مٹی کا مہمان ہو کر رہ گیا، ٹھیک ہے نا۔ آگے کہتے ہیں لیکن حقیقت میں شاعر کی مراد زندگی کے انجام اور دنیا کی بے ثباتی سے ہے۔ یعنی کہ یہ تو بہرحال ٹھیک ہے، اس کی طرف اشارہ ہے، لیکن شاعر اس جملے سے یہی مراد لیتا ہے کہ یہ دنیا کے انجام اور دنیا کی بے ثباتی ہے۔ یہ دنیا میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ انسان آتا ہے، بہت سارے کارنامے انجام دیتا ہے، لیکن وہ ایک دن مٹی کا مہمان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ کیسے کیسے مشہور لوگ دنیا میں ہوئے ہیں اور آخر کار زمین میں سما گئے، سمجھ گئے نا۔ تو کوئی بھی ہو جو اس دنیا کے اندر جنم لیا ہے، آنکھ کھولا ہے، تو ایک نہ ایک دن اس کو مٹی کے مہمان بننا ہے، وہ اس کی آنکھیں ایک نہ ایک دن پھر بند ہو جائے گی ہمیشہ کے لیے۔ اسی وجہ سے وہ زمین میں دریاؤں کے سمائے ہوئے ہونے کی بات کرتے ہیں، یعنی کہ فرحاد جو ہے اسی وجہ سے دریا میں سمائے ہونے کی کیا کرتے ہیں؟ بات کرتے ہیں۔ سمجھ رہے بابو؟ چلیے، کوئی بھی بھاری چیز نہیں ہے، بس اس کو 1 سے 2 بار پڑھ لیں گے تو آپ کو آسانی سے باتیں سمجھ میں آ جائے گی، کوئی چیز نہیں ہے، لینگویج ہے، کچھ نہیں ہے۔ سوال نمبر 3 کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں مگر دنیا کو سمجھانا نہیں آتا، یہ گانا دنیا کو سمجھانے نہیں آتا کیوں کہہ رہے ہیں؟ مطلب یہ اس طرح کا جملہ استعمال کرنے کی وجہ کیا ہے؟ کیوں اس طرح کا جملہ استعمال کیا ہے؟ تو کہتے ہیں زیر نظر مصرع یا گانا چنگیزی کی زیر نصاب دوسری غزل کے مقطع کا دوسرا مصرع ہے، یعنی کہ وہ پڑھوے کی ہے ان کے غزل کے اندر، تو یہ دوسرا مصرع ہے۔ اس شعر میں شاعر اپنی شخصیت کو صفحے راز میں رکھنا چاہتا ہے اور بیک وقت ظاہر کرنا بھی چاہتا ہے۔ اس بات کی وضاحت شاعر دوسرے مصرعے میں کرتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ دوسرے مصرعے میں شاعر کرتا ہے۔ شاعر دنیاوی زندگی کے تمام نشیب و فراز سے اچھی طرح واقف ہے، یہاں تک کہ اس دور کے سیاسی حالات پر بھی اس کی گہری نظر ہے، خود سمجھنے کا دعویٰ بھی ہے اور ان تمام باتوں کو دنیا کو سمجھانے سے قاصر ہے، اس لیے شاعر کہتا ہے کہ دنیا کو سمجھانا نہیں آتا ہے۔ مطلب یہ کہہ لیجئے، آپ وہاں پہ پڑھے ہیں نا، اب جیسا کہ پڑھے ہیں کہ ان کی پیدائش جو ہوئی تھی وہ کب ہوئی تھی؟ 1884 عیسوی کے اندر ہوئی تھی، اور انہی لوگ کے زمانے میں لڑائیاں کیا کہتے ہیں ہندوستان کے اندر لڑائیاں چھڑ گئی تھی، جنگ شروع تھی، تو اس زمانے کی طرف بھی انہوں نے تھوڑا اشارہ کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس تمام
حالات کو اور تمام چیزوں کو میں سمجھ تو لیتا ہوں، لیکن دنیا کو مجھے سمجھانا بالکل بھی نہیں آتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اسی کو یہاں بھی کہتے ہیں سیاسی حالات پر بھی اس کی گہری نظر ہے۔ چونکہ 1884 کے اندر پیدا ہوئے تھے، 14 سال ادھر کا یہ ہوا، اور پھر آپ جانتے ہیں 1947 کے اندر یہ دیش آزاد ہو گیا۔ گویا کہ جب بڑی بڑی لڑائیاں جب ہوئی تھی تو اس کے اندر یہ لوگ بھی دیکھیں 1857 کی لڑائی کے بارے میں بھی ان کو کچھ نہ کچھ مطالعہ کے ذریعے پتہ چلا ہی ہوگا، چونکہ اس کے قریب ہی کے ان کی پیدائش ہے۔ 1857 میں جنگ عظیم ہوا، اور پھر کیا کہتے ہیں 1884 کے اندر ان کی ولادت ہوتی ہے، ان کی پیدائش ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو سیاسی حالات کے اوپر بھی ان کی گہری نظر رہی ہے، گہری نظر بھی ہے، ٹھیک۔ آگے بڑھیں، چلیے سوال نمبر 4 کہتا ہے درج ذیل اشعار کی تشریح کیجیے۔ تو تشریح تو ہم وہاں بھی کر دیے، لیکن یہاں پہ سوال میں پوچھا ہے تو بہرحال خدا ہی جانے یہ گانا میں کون ہوں کیا ہوں، خود اپنی ذات پہ شک دل میں آئے ہیں کیا کیا، اسیر و شوق آزادی مجھے بھی گدگداتا ہے، مگر چادر سے باہر پاؤں پھیلانے نہیں آتا ہے۔ وہاں بھی ہم آپ کو بتائیے دیے ہیں کہ یہ کیا چیز، اس کا اس مصرے کی تشریح کیا تھی، ماقبل میں بھی کر دیے ہیں، لیکن یہاں بھی سوال میں اگر پوچھا ہے تو آپ سن لیجئے، تاکہ ایک چیز کو اگر بار بار اس کی تکرار ہوتی ہے نا، بار بار اگر اس کو بتایا جاتا ہے تو وہ چیزیں ذہن میں بیٹھ جاتی ہے، پیوست ہو جاتی ہے۔ تشریح دیکھیں پہلے مصرے کی، ٹھیک ہے نا؟ پہلے مصرع، ایک مصرع یہ ہوا، دوسرا مصرع یہ ہوا۔ پہلے مصرع کی تشریح ہے کہ پیش نظر شعر یگانہ چنگیزی کے زیر نصاب پہلی غزل کا مقطع ہے۔ مقطع کا مطلب کیا ہوتا ہے بابو؟ یعنی کہ اخیر والا مصرع کیا ہوتا ہے؟ آپ کا جو بھی غزل ہو تو اس کا اخیر والا مصرع جو ہوگا نا، اسی کو ہم کیا کہیں گے؟ مقطع کہیں گے۔ مقطع کے معنی کیا ہوتا ہے؟ کٹا ہوا، کیا ہے؟ کٹا ہوا۔ تو اس اعتبار سے اس کو کہتے ہیں کہ وہ آخر میں ہوتا ہے، وہ اب وہاں سے باتیں مکمل ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اب اس کے آگے کوئی باتیں نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو مقطع کے اس شعر میں شاعر نے اپنی ذات سے لا علمی کا اظہار کیا ہے۔ لا علمی کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں ہے۔ لا علمی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مجھے کچھ بھی پتہ نہ ہو، یعنی کہ علم نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو لا علمی کا اظہار کیا ہے، چنانچہ خود اپنے آپ کو مخاطب کر کے کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں مجھے خود نہیں معلوم ہے۔ سمجھ رہے ہیں کہ میں کیا ہوں اور اس طرح سے میں کون ہوں مجھے خود بھی پتہ نہیں ہے۔ میری حقیقت کا صحیح علم خدا ہی کو ہے، بلکہ خود اپنی ذات کے بارے میں میرے دل میں طرح طرح کے شکوک آتے رہے ہیں۔ اس شک کی وجہ سے شاعر خود اپنی ذات کے بارے میں مشکوک نظر آتا ہے۔ مشکوک کا مطلب ہوتا ہے یعنی شک کیا ہوا۔ شاعر جو ہوتا ہے نا، خود وہ اپنی ذات کے اوپر اس کو اعتماد اور بھروسہ نہیں ہے، اور وہ خود اپنی ذات کے اوپر اس کو کیا ہو جاتا ہے؟ شک ہو جاتا ہے کہ بھائی میں کون ہوں اور کیا ہوں۔ اس کا صحیح علم جو ہے وہ اللہ ہی کے پاس ہے، اس کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے، ٹھیک؟ تو یہ پہلے مصرع کی تشریح رہی۔ دوسرے مصرع کی تشریح آپ دیکھیں، زیر نظر شعر یگانہ چنگیزی کی زیر نصاب دوسری غزل کا 5واں شعر ہے۔ کیا ہے بابو؟ 5واں شعر ہے۔ اس شعر میں شاعر نے طنزیہ لہجہ اختیار کیا، جو یگانہ کی شاعری کی بنیادی خوبی ہے، یعنی کہ طنزیہ۔ اس کے اندر کیا دیکھیے، دوسرا مصرع اسیر و شوق آزادی مجھے بھی گدگداتا ہے، مگر چادر سے بار پاؤں پھیلانے نہیں آتا ہے۔ تو یہاں پہ کیا استعمال کیا ہے؟ طنزیہ لہجہ اختیار کیا کہ بھائی ہمیں بھی قیدیوں جان لو کہ ہمیں بھی کیا ہے، آزاد رہنا، ہمیں بھی آزادی پسند ہے، لیکن کروں تو کیا کروں کہ مجھے چادر سے باہر پاؤں پھیلانے نہیں آتا، یعنی کہ میری چادر اتنی لمبی نہیں ہے کہ میں کیا کروں، آزادی کی زندگی جی سکوں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ گانا کی شاعری کی بنیادی خوبی ہے۔ اس میں شاعر نے تعلی کا بھی اظہار کیا ہے، اپنی بلندی اور مرتبے کا احساس جس کی قدردانی زمانے کے لوگوں نے ان کی زندگی میں نہیں کی، اسی کی جھلک اس شعر میں ملتی ہے۔ قیدیوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ آزادی کا شوق مجھے بھی گدگداتا ہے، لیکن میں اپنی حیثیت سے آگے قدم نہیں بڑھانا چاہتا ہوں، یعنی کہ
ہماری حیثیت اتنی نہیں ہے کہ میں اپنی زندگی جس طرح سے چاہوں اس طرح سے جی سکوں، سمجھ رہے نا۔ اور یہ قیدیت سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ ہم بھی آزادی کی زندگی جینا چاہتے ہیں، لیکن میری اوقات اور میری حیثیت اتنی نہیں ہے کہ ہم اس سے آگے بڑھنا ہم آگے اس سے آگے بڑھنے کی ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، سمجھ گئے۔ تو اسی کو کہا کہ آزادی کا شوق مجھے بھی گدگداتا ہے، لیکن میں اپنی حیثیت سے آگے قدم نہیں بڑھانا چاہتا ہوں۔ میری اتنی اوقات، اتنی حیثیت، اتنی وقات نہیں ہے کہ میں آزادی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر سکوں۔ تو چلیے، یہ رہا دوسرے مصرعے کی تصریح آپ کے درمیان۔ مختصر گفتگو مکمل ہوئے، جس کے اندر 4 سوالات دیے گئے تھے، کمپلیٹ ہوئے۔ چلیے اب اجازت دیجیے، پھر ملیں گے اگلے والے سبق میں، اسی پر اختتام کرتے ہیں۔ خدا حافظ۔